السلام علیکم سامعین اکرام، اس وقت ہم قاری نظام الدین کی تلاوت کلام پاک پیش کر رہے ہیں جو مدینہ مسجد نلگنڈا تلنگانہ میں امام و خطیب ہیں، اور اس تلاوت کے لیے ادارہ قاری محمد لقمان منٹوی کا شکر گزار ہے۔ فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير